जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आपका। सबसे पहले तो भाई अहम बात यह है कि आप फौरी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, ताकि फिर ये रोज़ रोज़ की बात ख़त्म हो। अच्छा नहीं लगता कि आदमी रोज़ रोज़ कहता फिरे और आप रोज़ चैनल सब्सक्राइब करते रहे। एक ही दफ़ा ये मसला आज आपने ख़त्म करना। दूसरी बात यह है कि आज बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं। अफवाहें ही अफवाहें हैं और उन अफवाहों में कुछ इतनी मज़ाक़ा खेज है, लेकिन ये मसाला बिक रहा है। आजकल 2-3 मसाले बहुत बिक रहे हैं। एंटी नवाज शरीफ मसाला बहुत बिक रहा है, एंटी काजी फाइज ईसा मसाला बहुत बिक रहा है। और हुकूमत के खिलाफ तो खैर होना भी चाहिए, लेकिन अगर आप यूट्यूबर हैं तो और आपको रेवेन्यू चाहिए, पैसे चाहिए, व्यूज़ चाहिए, तो बेशक आप इमरान खान से इत्तेफाक करते हैं, नहीं करते, आप जो है काजी फाइज ईसा की इज्जत करते हैं, लेकिन इनके इमरान खान के हक में और काजी फाइज ईसा के खिलाफ बात करें और साथ ही बात करें नवाज शरीफ के खिलाफ। आपकी ज़िंदगी बड़ी आसान हो जाएगी, बड़े व्यूज़ मिलेंगे। नजरिया शजरिया कुछ भूल जाए और ये करें। लेकिन अगर आप सच पे कायम रहना चाहते हैं तो फिर आपको व्यूज़ की परवाह नहीं होनी चाहिए और आपको वो बात कहनी चाहिए जो सच हो। आपको डॉलर नहीं मिलेंगे उतने ज़्यादा, लेकिन आप अपने तारीख के दुरुस्त सिमत पर खड़े होंगे। तो ये अब आपने फैसला करना है कि आपके लिए डॉलर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या तारीख की दुरुस्त सिमत। आप पे मुनहसिर है आप क्या फैसला करना चाहते हैं। तो अपना फैसला कीजिए। हम ज़रा खबरों की तरफ चलते हैं। खबरें हैं जनाब, एक तो अफवाहें हैं। खबरें क्या हैं? अफवाहें हैं, और अफवाहें मार्केट में ऐसी ऐसी आ रही हैं कि आप हैरान रह जाएंगे। मैं बताता हूं भी आपको सारी अफवाहें कि अफवाहें आ क्या क्या रही हैं। पहली अफवाह तो ये है कि बड़े पैमाने पर वकला तहरीक शुरू होने वाली है, दबड़दूस होने वाला है, और देखिएगा कि अब बनता क्या है, अदालतें हैं, वान, ये जाली हुकूमत और ये फॉर्म 47 वाली, ये कुछ नहीं बचेगा। अच्छा, हमने अपने ज़राए से जहाँ जहाँ से पता हो सकता था पता किया, तो पता चला कि वकला को कोई दिलचस्पी नहीं है अपनी तहरीक शुरू करने में, और वो शुरू भी नहीं कर रहे। बल्कि उल्टा काजी फाइज ईसा के जाने और याहिया आफरीदी के नए चीफ जस्टिस मुंतखब होने पे बार कौंसिल मुबारकबाद के तहनीत के खतूत भेज रहे। तो जो तहनीत के खतूत भेज रहे होते हैं, जो मुबारकबादें दे रहे होते हैं, क्या वो बाद में हड़तालें करते हैं, बाद में लॉन्ग मार्च करते हैं, एहतजाज करते हैं? नहीं, उनकी इंटेंशन बहुत है। और काजी ये जो है ना जस्टिस याहिया आफरीदी, ये इनके ऊपर किसी को कोई एतराज़ नहीं है, अभी तक तो नहीं है। पहले तो काजी फाइज ईसा की भी ये लोग बड़ी इज्जत करते थे। जो आजकल काजी फाइज ईसा को गाली देते हैं वो पहले बड़ी इज्जत करते थे, लेकिन फिर उनको पता चला कि नहीं, इज्जत करने से पैसे नहीं मिलते, जो है ना गाली देने से, बड़े आदमी को गाली देने से डॉलर मिलते हैं। तो उन्होंने ये तरीका शुरू कर दिया। आपने इससे घबराना बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं परेशान होना। अच्छा, अब जो है काजी फाइज ईसा के याहिया आफरीदी के आने पर कोई एहतजाज नहीं हो रहा। एक और खबर सुनी, और वो खबर ये थी कि जैसे ही याहिया आफरीदी हलफ लेंगे, साथ ही 10 जज जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट से इस्तीफा दे देंगे। अच्छा, फिर एक अदालती, एक आईनी क्राइसिस पैदा हो जाएगा, दुनिया भर में पाकिस्तान की बेइज्जती होगी। ये वो मसाला है जो बड़ा बिकता है। लिहाजा अगर आपने सच सुनना है तो इससे आगे व्लॉग ना सुने, उसका सुने जो कह रहा है कि नहीं इसके बाद पाकिस्तान तहस नहस हो जाएगा। तो उसके व्यूज़ उसके पास हैं, मेरे पास व्यूज़ नहीं है। मैं तो सिर्फ तारीख की दुरुस्त सिम पर खड़े होने की बात कर रहा हूँ। तो जनाब कोई हड़ताल नहीं हो रही, कोई जनाब इस्तीफे नहीं आ रहे, ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई है। और बल्कि जो 2 लोग जिन्हें इस्तीफा देना चाहिए था, जिनका बनता था, वो थे मंसूर अली शाह और साथ ही जस्टिस मुनीब अख्तर, क्योंकि इनको सुपरसीड करके बने ना। तो जब सुपरसीड करते हैं तो लोग एहतरामन इस्तीफा दे देते हैं। फौज में तो यही रवायत है, यहाँ पे ये रवायत होती नज़र नहीं आ रही, क्योंकि जो लोग जस्टिस मंसूर अली शाह से मुलाकात करें वो अगले 3 महीने 4 महीने की मुकदमात की प्लानिंग कर रहे हैं। तो ना उन्होंने इस्तीफा देना है, ना उनके साथी जजों ने देना है, ना कभी मुनीब अख्तर ने देना है।
تو یہ معاملات بالکل کلیئر ہوتے جا رہے ہیں، تو کوئی استعفیٰ نہیں دے رہا۔ ایک اور انتہائی مضحکہ خیز بات سنی، وہ یہ سنی کہ جسٹس یحییٰ آفریدی جیسے ہی چیف جسٹس کا حلف لیں گے، ساتھ ہی وہ کر دیں گے اپنا عہدہ، جیسے پلیٹ میں گلاس ہوتا ہے اس طرح رکھ کر منصور علی شاہ کو دے دیں گے، اور خود عہدے سے دستبردار ہو جائیں گے اور منصور علی شاہ کو چیف جسٹس بنا دیں گے۔ یہ افواہ اڑانے والے کو اتنی عقل نہیں ہے کہ اب یحییٰ آفریدی چاہے چیف جسٹس ہوں، وہ اگلا چیف جسٹس نامزد نہیں کر سکتے، یہ پارلیمان کی کمیٹی کرے گی۔ یہ سارا مسئلہ اسی لیے کریٹ ہوا تھا کہ ججز کے اوپر کوئی روک ٹوک نہیں تھی، وہ اپنی مرضی کرتے تھے۔ لاہوری گروپ نے بڑی بدماشیاں کی ہیں اس ملک میں، تو یہ افواہ بھی بالکل بے بنیاد ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کوئی یہ سمجھ سکتا ہے کہ ایک آدمی جس نے چیف جسٹس جیسے بڑے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہو، وہ اس عہدے سے اگلے دن استعفیٰ دے کے دوسرے کو دے دے گا؟ تمام عمر ایک وکیل کی یہ خواب ہوتی ہے، بلکہ بہت بڑا خواب ہوتا ہے کہ وہ چیف جسٹس بنے گا، تو وہ چیف جسٹس بن کے دوسرے کو دے دے گا۔ بھائی یہ نہیں ہوتا، یہ کوئی مثلا دکان کرائے پہ نہیں دینی، یہ چیف جسٹس آف پاکستان کا معاملہ ہے۔ اس میں عدالتی تاریخ، ہمارے پارلیمان کی تاریخ، پتہ نہیں کون کون سے سٹیک ہولڈرز ہیں جو آپ اس طرح نہیں چلا سکتے۔ لیکن افواہیں بڑی گرم ہیں جی کہ یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ میں آپ کو بڑے وثوق سے بتاتا ہوں، ہونا ہوانا کچھ بھی نہیں ہے۔ حکومت بالکل یہ نہیں چاہ رہی کہ اس کے حق میں فیصلے ہو، اتنی تو ان کی بساط ہی نہیں ہے۔ حکومت یہ چاہ رہی ہے کہ ان کے خلاف جو محاذ بنا ہوا تھا، جو عمران خان کے ججز تھے، ان سے بچنا چاہ رہی ہے، اپنے حق میں کچھ نہیں چاہ رہے، ان سے معافی تلافی چاہ رہی ہے کہ ان سے ہماری جان چھڑا دیں۔ تو یہ آئینی ترمیم اس کا بنیادی طور پر ذریعہ تھا۔ اب آ جاتے ہیں جی بشریٰ بی بی کو ضمانت مل گئی، لوگ بڑے برہم ہوئے کہ بھئی عمران خان کو ملنی چاہیے تھی، ساتھ ساتھ افواہوں کا سلسلہ چل پڑا کہ یہ ڈیل ہو گئی، عمران خان بھی تھوڑے دنوں تک آتا ہے، ابھی بس دیکھیے، پھر اس کے بعد خان آئے گا، 100 ارب روپیہ اس کے منہ پہ مارے گا، 200 ارب ڈالر اس کے منہ پہ مارے گا، معاملہ ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن ابھی تک بات صرف اتنی ہے کہ بشریٰ بی بی کو ملی ہے جو ضمانت، وہ آ گئی ہیں گھر، لیکن عمران خان کی ضمانت کے ابھی کوئی امکان نہیں۔ جہاں تک میرے ذرائع ہیں، 9 مئی کے مجرموں کو معاف کرنے کا کسی کا کوئی ارادہ نہیں ہے، اور وہ معافی نہیں دی جائے گی۔ بشریٰ بی بی کے بارے میں یہ سنا ہے وہ کسی ڈیل کے تحت آئی ہیں، انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے تحت کے ساتھ ڈیل کی ہے۔ اصل جھگڑا پارٹی کی قیادت کا ہے۔ عمران خان کی بہنیں عمران خان کی غیر موجودگی میں پارٹی کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کرتی ہیں، اور جو ان کی اہلیہ ہیں بشریٰ بی بی، وہ ان سے چپکلش چلتی ہے۔ دونوں ایک دوسرے کے خلاف ہیں، اور اس کا نتیجہ، اس ڈیل کا نتیجہ شاید پارٹی کی قیادت میں ہے۔ لیکن پی ٹی آئی کے لیے نہ عمران خان کے لیے بہنیں امپورٹنٹ ہیں، نہ بشریٰ بی بی امپورٹنٹ ہیں۔ یہ کلٹ جو ہے عمران خان کا فالوور ہے، اور عمران خان کے علاوہ اگر کسی پہ یقین کر سکتے ہیں تو مراد سعید ہے، لیکن مراد سعید ابھی منظر عام پر آ نہیں سکتے۔ تو یہ معاملات ہیں۔ اچھا، آخر میں ذرا امریکی سینیٹرز کی بات کر لیں۔ عمران خان نے نعرہ لگایا کہ امریکہ کی غلامی سے نجات، اور پھر ایبسلوٹلی ناٹ، اور سائفر بھی لہرایا کہ میری حکومت جو ہے وہ گرانے لگے ہیں امریکہ۔ کسی نے آپ کو یہ نہیں بتایا کہ اصل میں عمران خان نے بڑے اچھے مراسم امریکہ سے رکھنے کی کوشش کی، بڑی خدمت کی، لیکن اپنی حرکتوں اور کارکردگی کی وجہ سے وہاں سے بھی کوئی عزت نہیں کما سکے۔ اس کی وجہ، جب امریکہ گئے ڈونلڈ ٹرمپ سے 1.5 منٹ کی ملاقات ہوئی، اور واپس آ کہا کہ مجھے یوں لگتا ہے میں ورلڈ کپ جیت کے آیا، اور فردوس عاشق امان نے ہار بھی پہنایا ان کو۔ اور پھر امریکہ سے لابنگ بھی کراتے رہے، ابھی بھی لابنگ ہو رہی ہے، اور 60 سینیٹرز جو ہیں وہ خط لکھ رہے ہیں، تو اس کا مطلب بڑا پیسہ بھی لگ رہا ہے۔ یہ شوکت خانم کے یتیموں، مسکینوں اور غریبوں کا پیسہ ہے جو ادھر لگ رہا ہے، اور وہاں پر اب آپ نے دیکھنا ہے کہ حالات کیا ہوں گا۔
اگر آپ یہ سمجھ لیں کہ ان کا خط بائیڈن کو آیا، بائیڈن نے پاکستان کو پوچھ لیا ہیومن رائٹس کی بنیاد پر کہ سیاسی قیدیوں کو یہاں بری طرح رکھا جا رہا ہے، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. میں ایک مثال دینا نہیں چاہ رہا لیکن چلیں سن لیں. 1971 میں جب پاکستان ڈھاکہ ڈبیکل ہوا، سارے لوگ کہہ رہے تھے کہ ابھی پاکستانی فوج کی مدد کے لیے امریکہ کا 7واں بحری بیڑا آ رہا ہے. وہ نہیں آیا، آخر تک نہیں آیا. ہمیں امیدیں لگی نہیں. بھٹو صاحب کی پھانسی کے وقت انہیں یہ تسلی دلائی گئی کہ بھٹو صاحب آپ بے فکر رہیں، امریکی صدر خود آ رہا ہے آپ کو لینے. نہیں آیا. اب میں اس سے آگے کیا کہوں. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.